الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہن، پچھلے جمعے کے خطبے میں ذکر خیر شروع کیا گیا تھا، ایک جلیل القدر اور عظیم المرتبت رسول اور نبی کا، جسے ہم ابراہیم علیہ السلام کے نام سے جانتے ہیں. ان کے تعلق سے کچھ ابتدائی باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھی، اور آخری بات جو آپ سے کی گئی تھی وہ ان کے والد کے نام کے سلسلے میں، چونکہ علماء، مفسرین، محدثین کے درمیان شدید اختلاف پایا جاتا ہے، اس تعلق سے صحیح بات کیا ہے، ان کے والد کا صحیح نام ہے کیا؟ آپ کو یہ بتلایا گیا تھا کہ قرآن کریم کی صراحت کے مطابق اور وضاحت کے مطابق اور جس اسلوب میں اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو ان کے والد سے جو ہوئی ہے وہ نقل کی ہے، اس سے تو یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ آزر جو نام ذکر کیا گیا ہے وہ ان کے والد ہی کا ہے. اور دوسری بات یہ آپ کے سامنے رکھی گئی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق جس انداز میں تذکرہ کیا ہے ابراہیم علیہ السلام کے والد کا، اور قیامت کے دن کا انجام کیا ہوگا، حشر کیا ہوگا، ان کے نام کے ساتھ یہ بات ذکر کی گئی ہے، اس سے بھی یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام یا صحیح نام آزر ہی ہے. اس کے بعد بعض لوگوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام چونکہ اولو الحظ پیغمبر ہے، رسول ہے، اس لیے کسی نبی کے بات کا جہنم میں جانا یا کافر ہونا یا مشرک ہونا یہ صحیح معلوم نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ بات درست نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام کے والد کا جو انجام ہونا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ذکر کر دیا ہے. ابراہیم علیہ السلام پر وہ ایمان نہیں لائے، حالت کفر میں وفات ہوئی ہے ابراہیم علیہ السلام کے والد کی، اس لیے ان کو مومن قرار دینا یا مسلمان سمجھنا یہ قطعاً درست نہیں ہے.
آئے کچھ اور گفتگو ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کی جائے تاکہ ہمارے سامنے ان کا سوانح خاکہ سامنے آ جائے. ابراہیم علیہ السلام کا سلسلہ نسب دسویں پشت میں جا کر حضرت نوح علیہ السلام سے ملتا ہے. یہ آپ کا خاندانی نسب ہے اور ان کی پیدائش جس زمانے میں ہوئی ہے جس وقت میں ہوئی ہے وہ زمانہ وہ وقت ذکر کیا جاتا ہے کہ نمرود ابن کنعان کا تھا جو بابل کا جسے آج کل نئے جغرافیہ کے مطابق عراق کہا جاتا ہے. آج کل عراق ایک ملک ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش جس زمانے میں ہوئی ہے وہ اس وقت بابل کا یا عراق کا حکمران نمرود یا نمرود ابن کنعان تھا. اور ابراہیم علیہ السلام کی والدہ کا نام بھی ذکر کیا جاتا ہے. بعض مورخین نے خاص طور سے حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ابراہیم علیہ السلام کی والدہ کا نام ذکر کیا ہے امیلا یا امیلا, اور بعض دوسرے لوگوں نے ان کی والدہ کا نام کچھ اور ذکر کیا ہے. ابراہیم علیہ السلام کی کنیت کیا تھی جس چیز سے آپ بہت زیادہ مشہور تھے معروف ہوئے, وہ کیا کنیت ابراہیم علیہ السلام و تسلیم کی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام کی کنیت مورخین نے ذکر کی ہے ان کو بیٹوں کی طرف نسبت تو نہیں کی گئی. عام طور سے لوگوں کی جو کنیت ہوتی ہے اگر بڑا بیٹا محمد ہوتا ہے تو اس کو ابو محمد کہتے ہیں, یا اور کوئی مشہور بیٹا ہوتا ہے اس کی طرف نسبت کر کے ابو فلان کہا جاتا ہے. لیکن ابراہیم علیہ السلام کی کنیت جو ذکر کی جاتی ہے وہ ابو زیفان ذکر کی جاتی ہے. ابو زیفان, زیفان یہ عربی زبان کا لفظ ہے, زیف کی جمع ہے, اور عربی زبان میں زیف کہتے ہیں مہمان کو. ابراہیم علیہ السلام چونکہ بہت زیادہ مہمان نواز تھے اس لیے ان کو یہ کنیت دے دی گئی. ان کی بہت زیادہ مہمان نوازی کی وجہ سے ان کو کنیت جو ملی ہے ابو زیفان کنیت دی گئی. اور ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش کا زمانہ کیا ہے اور کس کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں یہ بھی مورخین نے ذکر کیا ہے. حافظ ابن کثیر قصص الانبیاء ان کا ایک البدایہ والنہایہ تاریخ کی کتاب ہے, اس کا ایک حصہ ہے قصص الانبیاء کے نام سے. اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ ان کے باپ کی عمر جس وقت آزر کی عمر 75 سال تھی اس وقت ان کی پیدائش ہوئی ہے آزر کے گھر میں. اور ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کے یہ اکلوتے بیٹے نہیں ہیں بلکہ ان کے دو بھائی اور بھی ہیں جن کے ساتھ ان کی پرورش ہوئی ہے. اور ابراہیم علیہ السلام یہ درمیانی بیٹے ہیں آزر کے جنہیں ہم اردو زبان میں منجلا بیٹا کہتے ہیں. جو بیٹا درمیان میں ہو اس کو منجلا بیٹا کہا جاتا ہے. تو یہ درمیانی بیٹے تھے ابراہیم علیہ السلام آزر کے, اور ان کی پیدائش کا جو سن ہے وہ 2160 قبل مسیح ذکر کیا جاتا ہے, اور کس زمین میں ان کی پیدائش ہوئی ہے, ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش کس سرزمین میں ہوئی ہے. مورخین لکھتے ہیں کہ ولد فی ارض الکلدانیین, کلدانیوں کی سرزمین میں ان کی پیدائش ہوئی ہے. یہ کیا ہے جسے بابل کی سرزمین کہا جاتا ہے, اور نئے جغرافیہ میں جسے عراق کہا جاتا ہے صحیح قول کے مطابق.
اگرچہ بعض مورخین نے ان کی پیدائش شام ذکر کی ہے، کسی نے مصر ذکر کی ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش عراق میں ہوئی ہے، بابل میں ہوئی ہے، اور عراق کا ایک شہر تھا اور جس کا نام ذکر کیا جاتا ہے، اس اور شہر میں ہوئی ہے جو دریائے دجلہ اور دریائے فرات کے درمیان ہے، اس شہر میں ہوئی ہے، اور جدید جغرافیہ کے مطابق اس کا نام آج کل مغیر ہے۔ جس شہر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی ہے اس کو پرانے جغرافیہ کے حساب سے اور کہا جاتا ہے، اور نئے جغرافیہ کے حساب سے مغیر کا نام دیا جاتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی جہاں تک شادی اور بیاہ کا تعلق ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سب سے پہلی شادی حضرت سارا سے ہوئی تھی۔ حضرت سارا یہ آپ کے چچا کی بیٹی ہے اور سب سے پہلی بیوی ہے، اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام جب مصر گئے اور مصر کے بادشاہ کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام ان کی بیوی سارا کا جو حادثہ پیش آیا وہ میں آخر میں ذکر کروں گا آگے چل کے، اس کے نتیجے میں حضرت سارا کو ایک باندی یا ایک خادمہ وہاں کے حاکم نے عطا کی تھی۔ جب حضرت سارا کے کوئی اولاد پیدا نہیں ہوئی، بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئے، تو انہوں نے درخواست کی کہ میری جو خادمہ ہے میں یہ آپ کو ہبا کر دیتی ہوں اور آپ اس سے شادی کر لیجئے، ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت کوئی اولاد کوئی بیٹا ہمیں عطا فرما دے۔ لہذا حضرت سارا نے وہ خادمہ ابراہیم علیہ السلام کو دے دی اور ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ہاجر سے شادی کر لی، جن کو اردو والے حضرت ہاجرہ کہتے ہیں، یہ وہی حضرت ہاجر ہیں جن کا نام ہاجر ذکر کیا جاتا ہے، ان سے شادی کی، اور اس کے نتیجے میں دو مشہور بیٹے نبی پیغمبر پیدا ہوئے۔ اللہ رب العزت نے سارا سے اسحاق علیہ السلام کو پیدا کیا اور حضرت ہاجر سے اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ یہ دو بیٹے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے معروف اور مشہور ہیں جن کا ذکر قرآن میں بھی کیا گیا ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کی اور بھی دو بیویوں کا تذکرہ مورخین کرتے ہیں، جن سے ابراہیم علیہ السلام کے پاس اور بھی بہت ساری اولاد تھی، بیٹے تھے، بیٹیاں تھیں، لیکن وہ اتنے زیادہ معروف اور مشہور نہیں ہیں۔ قرآن میں صرف دو ہی بیٹوں کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ تو یہ سوال ہی یا مختصر طور سے کہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کا اور ان کی زندگی کا مختصر سخاقت اس جلیل القدر پیغمبر کے فضائل کیا ہے اور اس کے مناقب کیا ہے، اللہ رب العزت نے کتنا اونچا مقام عطا فرمایا تھا اس نبی کو۔ اس سلسلے میں دنیا میں جو تین مشہور آسمانی مذاہب کہے جاتے ہیں، یہودیت، عیسائیت یا نصرانیت یا اسلام، یہ تینوں مذاہب کے ماننے والے لوگ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اپنا رہنما، اپنا پیشوا، اپنا قائد تصور کرتے ہیں۔ سارے ہی لوگ ابراہیم علیہ السلام کی عزت کرتے ہیں، احترام کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں۔ اگرچہ ابراہیم علیہ السلام جو ملت جو دین لے کر آئے تھے وہ دین توحید تھا، اور بعد میں آنے والوں نے اس میں تبدیلی کی، اور خاص طور سے مشرکین عرب جو اولاد اسماعیل سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے اتنا تک دعویٰ کر دیا کہ ابراہیم علیہ السلام مشرک تھے، بت پرست تھے، جس کی قرآن نے بار بار تردید فرمائی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام بت پرست نہیں تھے، مشرک نہیں تھے، توحید پرست تھے، اور توحید میں بھی اپنی مثال آپ تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کو ایک لقب دیا گیا ہے اور اس لقب کو سارے ہی انسان تسلیم کرتے ہیں،
وہ لقب ان کو دیا گیا ہے ابو الانبیاء کا، یہ نبیوں کے باپ ہے. اس کی وجہ کیا ہے، ان کو یہ لقب کیوں عنایت کیا گیا ہے؟ اس سلسلے میں ایک تو ان کا نام ہے عربی زبان میں جب یہ منتقل ہوا ہے تو یہ ابراہیم ہے، لیکن جو اصل زبان ہے اس میں ان کا نام ابرام ہے، اور اب کے معنی والد کے ہوتے ہیں، رام کے معنی ہوتے ہیں عظمت شان والا شخص. تو ابراہیم کا معنی جو لوگوں نے کیا ہے وہ ابو العلا کا کیا ہے، جسے اللہ رب العزت نے بلندی عطا فرمائی، جو بلندیوں کا عظمت کا امام ہو، یہ بات ان کے نام سے معلوم ہوتی ہے. تو ایک تو ان کے نام ہی سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ، اور بعض لوگوں نے معنی ذکر کیا ہے کہ ابرام کا معنی ہوتا ہے ابن رحیم، ابن رفیع، ابن مکرم، کہ وہ باپ ہے جو رحم دل ہے، اور وہ باپ ہے جو بلند مرتبے والا ہے، جو باعزت ہے. تو ان کے نام ہی کے اندر یہ مفہوم موجود ہے کہ یہ نبیوں کے باپ ہے، اور انسانوں کے سب سے پہلے باپ ہم آدم علیہ السلام کو کہتے ہیں، اس کے بعد دوسرے باپ ہم نوح علیہ السلام کو کہتے ہیں. نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے، یہ دوسرے باپ ہے انسانیت کے، اس لیے کہ جب طوفان آیا تھا نوح علیہ السلام کے زمانے میں سارے لوگ ہلاک و برباد ہو گئے تھے، صرف وہی لوگ بچے تھے جو نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئے، اور اس کے بعد ان سے دنیا کی نسل چلی. اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بھی ان کا تذکرہ کیا ہے، وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، کہ ہم نے نوح علیہ السلام کی ذریت ہی کو دنیا میں باقی رکھا، جو جن کو نوح علیہ السلام نے کشتی میں سوار کیا اور جو نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے ان سے نسل انسانی چلی. اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء کہا گیا. وجہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد دنیا میں جتنے بھی نبی اور رسول آئے وہ سارے کے سارے نبی اور رسول ابراہیم علیہ السلام کی نسل ہی سے، اور ان کو جو کتابیں دی گئیں، جو ہدایت نامے دیے گئے، وہ سب کا تعلق ابراہیم علیہ السلام ہی کی نسل سے ہے. کیسے ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کے جو بڑے صاحبزادے اسماعیل علیہ السلام، اہل عرب سارے کے سارے ابراہیم علیہ السلام کے بڑے بیٹے اسماعیل کی نسل سے، عرب کے لوگ، اور جن میں آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اہل عرب سے تعلق ہے اولاد اسماعیل سے. اور اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو ایک اور بیٹا عطا کیا تھا جس کا نام اسحاق ہے، اسحاق کے بیٹے یعقوب ہیں، اور یعقوب کو اسرائیل کہا جاتا ہے. بعد میں آنے والے جتنے بھی بنو اسرائیل جن کو کہا جاتا ہے، جس میں یہودی بھی ہیں عیسائی بھی ہیں، سارے کے سارے اولاد یعقوب کہے جاتے ہیں. تو بنی اسرائیل میں جتنے بھی نبی ہوئے، رسول ہوئے ابراہیم کے بعد، وہ سب ابراہیم کی نسل سے ہیں. اور اہل عرب میں جو نبی آیا، آخری نبی آیا، جو عرب آئے، وہ ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں. اس لیے ابراہیم علیہ السلام کو یہ شرف حاصل ہے کہ آپ کو ابو الانبیاء کا خطاب دیا گیا ہے، اور ان سارے نبیوں اور رسولوں میں سے بھی اللہ رب العزت نے پانچ نبیوں اور رسولوں کو منتخب فرمایا ہے، جن میں نوح علیہ السلام ہے، ابراہیم علیہ السلام ہے، موسیٰ علیہ السلام ہے، عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان پانچ نبیوں اور رسولوں کو اللہ رب العزت نے قرآن میں اولو العزم پیغمبر کہا ہے، کہ ہمت والے، حوصلے والے پیغمبر ہیں. خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بہت زیادہ ایذائیں دی گئی، تکلیفیں دی گئیں، مشرکین مکہ نے بہت زیادہ پریشان کرنا شروع کیا،
اللہ رب العزت کی جانب سے وحی آتی ہے، اللہ کے رسول کو حکم آتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، کہ آپ مشرکین جو آپ کو پریشان کر رہے ہیں آپ کو کیا کرنا ہے اس وقت، کہا فَصْبِرْ، آپ صبر سے کام لیجئے، اور صبر بھی کیسا کیجئے، جس طریقے سے عزم و ہمت والے رسولوں نے صبر کیا ہے، یہ عزم و ہمت والے رسول یہی پانچ نبی اور رسول ہیں، خصوصیت کے ساتھ اللہ رب العزت نے ان کا تذکرہ فرمایا ہے، اور ان پانچ پیغمبروں میں بھی ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے اونچا مقام حاصل، سب سے افضل نبی اور رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اللہ کے رسول کے بعد ان پانچ نبیوں اور رسولوں میں جن کو ہمت اور حوصلے والے رسول کہا گیا، آخر یہ ہمت اور حوصلے والے رسول کیوں تھے؟ کیا دوسرے نبیوں اور رسولوں کے پاس ہمت نہیں تھی، حوصلہ نہیں تھا، صبر نہیں تھا، ساری چیزیں دوسروں کے پاس تھی، لیکن ہر چیز میں فرق مراتب ہے، ہمت اور حوصلے والا نبی اور رسول ان پانچوں کو اس لیے کہا گیا ہے، ایک وجہ تو یہ ہے کہ ان کی امتیں بڑی تھیں، ان کے امتیوں کی تعداد زیادہ تھی دوسرے نبیوں اور رسولوں کی امتوں کے مقابلے میں، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جتنی مشقتیں، تکلیفیں، پریشانیاں اور قوم سے جو سامنا رہا ہے ان پانچ نبیوں اور رسولوں کا، دوسرے لوگوں کو اتنی مشقتیں نہیں اٹھانی پڑی، اور سب سے زیادہ تکلیف اور پریشانی کس نے اٹھائی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ پریشانیاں، تکلیفیں اٹھائی ہیں، اس لیے آپ کو ان پانچوں میں افضل قرار دیا گیا ہے۔ تو یہ عزم و ہمت والے رسولوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ شرف حاصل ہے، اللہ رب العزت نے ان کو حوصلے والے رسولوں میں ان کا تذکرہ فرمایا ہے۔ اس کے بعد اگر دیکھا جائے کہ قرآن نے ابراہیم علیہ السلام کو کیا مقام دیا ہے، ان کو کیا درجہ دیا ہے، ان کی کیا حیثیت ذکر کی ہے، اس سلسلے میں اگر ساری آیات میں اکٹھی کر کے بیان کروں تو شاید کئی مہینے، ایک سال لگ سکتا ہے، اور لوگوں کے صبر کا دامن ہو یا ان کا پیمانہ کہہ لیجیے لبریز ہو جائے گا کہ مولوی صاحب کو کیا ہو گیا ہے کہ ایک ہی موضوع پر ایک ہی شخص کے بارے میں اتنی لمبی گفتگو کرتے۔ اس لیے میری کوشش ہوگی کہ میں صرف چند منتخب آیات قرآن کریم کی ابراہیم علیہ السلام کی حیثیت، ان کے مقام و مرتبے سے جو تعلق رکھتے ہیں، چند آیات ذکر کروں۔ میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے 69 دفعہ اس پیغمبر کا قرآن میں تذکرہ کیا ہے، 69 آیات میں اس نبی کا ذکر آیا ہوا ہے، ساری آیات کو بیان کرنا ممکن نہیں ہے۔ بہرحال اگر قرآن میں دیکھا جائے ابراہیم علیہ السلام کو یہ شرف حاصل ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو آخری نبی ہیں، آپ کو حکم فرمایا گیا کہ آپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت اور آپ کے دین کی پیروی کیجئے، کسی اور نبی کی ملت اور کسی اور نبی کے دین کی اتباع کا حکم اللہ کے رسول کو قرآن میں نہیں دیا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حکم آتا ہے وہ کیا آتا ہے کہ آپ اپنے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کیجئے، سورہ نحل کی آیت ہے یہ، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ وما کان من المشرکین، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے آپ کی جانب وہی بھیجی ہے، کیا؟ ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ، ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کیجیے، ان کے راستے پر چلیے۔ اور یہ ابراہیم علیہ السلام کون ہے، ان کی یہ صفت بیان کی گئی ہے، حنیفاً، ابراہیم علیہ السلام جو حنیف تھے۔ حنیف کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حنیف کا مطلب ہوتا ہے کہ جتنے بھی معبودان باطل ہیں، باطل معبود ہیں، ان سے کٹ کر، ان کو چھوڑ کر صرف ایک اللہ کی طرف رجوع کرنا،
ایسے انسان کو حنیف کہا جاتا ہے جو ساری چیزوں سے اپنا میلان اپنا رجحان چھوڑ کر صرف اللہ کی طرف آ جائے، ایک اللہ کی عبادت کرے، کسی کو اس کی عبادت میں شریک نہ ٹھہرائے۔ آپ اسے مخلص کہیں، آپ اسے موحد کہیں، آپ اسے توحید پرست کہیں، جو بھی الفاظ آپ دے سکتے ہو، ایسے شخص کو حنیف کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ کے رسول سے، آپ ابراہیم جو حنیف تھے ان کی ملت کی پیروی کیجئے، اور اس کے بعد کا وما کان من المشرکین۔ اور مشرکین عرب، مکہ کے جو مشرکین تھے ان کا دعویٰ تھا کہ ابراہیم علیہ السلام بھی بتوں کی عبادت کیا کرتے، اللہ تعالیٰ نے تردید فرما دی کہ ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے، بت پرست نہیں تھے، بلکہ وہ تو بت توڑنے والے تھے، بت شکن تھے، جنہیں تم آج بت پرست کہتے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام نے کبھی بھی بتوں کی عبادت نہیں، بلکہ اپنے سامنے اپنے والد کو بھی بتوں کی عبادت سے منع کیا، روکا ہے۔ تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام مشرک تھے، بت پرست تھے؟ کہا ابراہیم علیہ السلام مشرکوں میں سے نہیں تھے، ان کی ملت کی آپ پیروی کیجئے۔ یہ حکم اللہ تعالیٰ نے کس کو دیا ہے؟ سب سے افضل نبی اور رسول ہونے کا شرف جس کو حاصل ہے، اس سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ آپ بھی ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کیجئے۔ اور اتنا ہی نہیں کہ یہ حکم صرف نبی کو آیا ہو، بلکہ یہ جو افضل امت ہے، آخری امت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس امت کو بھی یہ حکم دیا گیا ہے کہ اس امت کے لوگ بھی ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرے۔ سورہ حج کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ کی ارشاد ہے، واستباکم، اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لوگوں سے کہا ہے کہ اللہ رب العزت نے تمہیں منتخب فرمایا ہے، شرف بخشا ہے، سب سے افضل امت قرار دی ہے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور اللہ تعالیٰ نے دین کے تعلق سے کوئی تنگی نہیں رکھی ہے، کوئی مشقت نہیں رکھی۔ جو ہمارا دین ہے، ہماری شریعت ہے، اس میں اتنی زیادہ تنگی نہیں ہے، پریشانی نہیں ہے کہ ہم اس پر عمل نہ کر سکتے۔ تھوڑی بہت مشقت تو ہے احکام کے اندر، لیکن اتنی مشقت نہیں رکھی اللہ رب العزت نے اس دین کے اندر کہ انسان اس کو انجام نہ دے سکے۔ کہا اس دین میں کوئی حرج، کوئی تنگی اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھی ہے۔ اور اسی کے بعد فرمایا ملت ابیکم ابراہیم، کہا کہ اپنے باپ ابراہیم کی ملت کو قائم رکھو۔ یہ حکم قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کو دیا ہے اللہ رب العزت نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں کو بھی یہ حکم اللہ کی طرف سے آیا کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو، ان کے دین کو قائم رکھنا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا دین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دین الگ الگ نہیں تھے، ایک ہی تھے، توحید، آخرت اور وہ سارے امور جو ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے مشترک تھے، اس لیے فرمایا۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد فرمایا وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلِ، ابراہیم علیہ السلام ہی نے تمہیں مسلمان ہونے کا نام دیا ہے، تمہارا نام مسلمان رکھا ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں کہ اسلام کوئی نیا دین ہے، کوئی نیا مذہب ہے، یہ نیا دین نیا مذہب نہیں ہے، اس کی ابتدا آدم علیہ السلام سے ہوتی ہے اور انتہا اور تکمیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوتی ہے۔ اس دین کے سب سے پہلے ماننے والے آدم علیہ السلام تھے، آدم علیہ السلام نبی تھے، رسول تھے، اور جو پیغام لے کر آئے تھے وہ اسلام تھا، وہ دین لے کر آئے تھے وہ اسلام تھا۔ آج لوگ کہتے ہیں کہ گھر واپسی کیجئے، اپنے گھر کی طرف لوٹ آئیے، اپنا دین اپنا مذہب چھوڑ کر۔ کہتے ہیں کہ لوگوں کا اصل دین کیا ہے، لوگوں کا اصل دین بت پرستی تھا، شرک تھا۔ ماں فرمائیے گا، آدم علیہ السلام سے دنیا کی ابتدا ہوتی ہے اور آدم علیہ السلام کے ذریعے سے دنیا میں ہدایت آتی ہے، اور وہ ہدایت نامہ اسلام کی شکل میں آتا ہے۔
اگر کسی کو گھر واپسی کرنی ہے تو ماں فرمائیے گا وہ لوگ گھر واپسی کریں جو بتوں کی عبادت کرتے ہیں, جو مشرک ہے, جو اللہ کی عبادت میں دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں. ہمارا نام, ہمارا سلسلہ, یہ کوئی آج کا نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام نے ذکر کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے, اور میں آج یہ بات بھی واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مسلمان کسے کہتے ہیں. یہ اسلام, اس کی ابتدا آدم سے ہوتی ہے, اور جتنے نبی رسول آئے تھے سب مسلم تھے, اور جو ان پر ایمان لائے تھے وہ مسلم تھے, اور جو ان پر ایمان نہیں لائے وہ کافر اور مشرک تھے. تو آخر مسلم کسے کہتے ہیں؟ مسلم کا معنی کیا ہے؟ ایک مشہور خبروں کو نشر کرنے کا ادارہ ہے جسے ہم بی بی سی سروس کہتے ہیں. ایک شخص خط لکھتا ہے اور پوچھتا ہے کہ آپ یہ بتلائیں کہ مسلمان یا مسلم کسے کہتے ہیں. وہ شخص کہتا ہے کہ یہ مسلمان مسلم سے بنا ہے اور مسلم یہ اسلام سے بنا ہے. چلیے یہاں تک بات صحیح ہے کہ مسلمان یہ مسلم سے بنا ہے, مسلم اسلام سے بنا ہے. اور اسلام کا معنی ہوتا ہے کسی کو اپنے دین میں داخل کرنا. کیا یہ معنی صحیح ہے؟ لوگ ہر چیز میں ہمارے دین کی, شریعت کے ہر حکم میں دہشت گردی تلاش کرتے ہیں. یہ دہشت گردانہ فکر ہے کہ ان کے دین کا نام ہی ایسا ہے جس میں زور پایا جاتا ہے, زبردستی پائی جاتی ہے. اگر اسلام کا معنی کسی کو دین میں داخل کرنا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ زبردستی لوگوں کو اپنے دین میں داخل کرتے ہیں. جو بھی شخص مسلمان ہوتا ہے وہ داخل نہیں ہوتا ہے, بلکہ اس کو کیا کیا جاتا ہے؟ داخل کیا جاتا ہے. اور اسی بنیاد پر ہمارے بہت سارے بھائی ان کے اوپر کیس چل رہے ہیں کہ انہوں نے زور زبردستی سے اپنے دین میں داخل کیا ہے. اس لیے کہ ان کے دین کا مطلب تو یہی ہوتا ہے کہ دوسروں کو داخل کرنا. معاف فرمائیے گا, آپ عربی زبان کی کوئی بھی ڈکشنری لے آئے, معتبر لغت لے آئے, ڈکشنری لے آئے, کسی بھی ڈکشنری کے اندر یہ معنی موجود نہیں ہے, نہیں ملے گا آپ کہ اسلام کا معنی ہوتا ہے کسی کو دین اسلام میں داخل کرنا. اس میں جو معنی ملے گا میں ان معنی میں سے کچھ ذکر کیے دیتا ہوں. ایک معنی تو یہ ہے, اس اسلام کا معنی یہ ہے, جیسے اصبح عربی زبان میں کہا جاتا ہے صبح میں داخل ہوا فلا شخص, صبح میں داخل ہونا. اسلمہ کا معنی ہوتا ہے اسلام میں داخل ہونا, اسلام میں داخل کرنا یہ معنی نہیں ہوتا ہے. جن لوگوں نے دعویٰ کیا ہے وہ خطا کار ہے اور جان بوجھ کر اسلام پر دہشت گردی کا الزام لگانا چاہتے ہیں. ان کا دین تو یہی کہتا ہے کہ دوسروں کو داخل کیا جائے. اسلمہ کا معنی اسلام میں داخل ہونا ہے, آپ کوئی بھی ڈکشنری اٹھا کے دیکھ لیں. اور اسلمہ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اسلمہ کا معنی ہوتا ہے استسلمہ. استسلمہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مطلب ہوتا ہے کہ انسان مکمل طور سے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے, کسی کے حوالے کر دے, جسے آپ کہتے ہیں سرینڈر ہو جائے, بالکل جھک جائے کسی کے سامنے. یہ معنی ہوتا ہے استسلمہ کا. تو مسلمان کون ہوتا ہے؟ کسے ہم مسلمان کہیں گے؟ مسلمان وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے سارے احکام و فرامین کے آگے کیا ہے؟ سرینڈر ہو جائے, جھک جائے. یہ معنی ہوتا ہے ایک مسلمان کا. سو صحیح معنی میں مسلمان وہی ہے جو اللہ کے حکم کی اطاعت کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر چلنے والے ان کو مسلمان کہا جاتا ہے. دوسرے لوگوں کو پکڑ کے دین میں داخل کرنے والوں کو مسلمان نہیں کہا جاتا. یہ اسلام کا معنی ہے, اور یہ ہمارے پڑھے لکھے لوگوں کو خاص طور سے سمجھنے کی ضرورت ہے. دنیا کی کسی بھی معتبر ڈکشنری میں اسلام کا معنی اسلام میں داخل کرنا نہیں ہے, بلکہ اسلام میں داخل ہونا ہے.
یا یہ کہ کسی کے حکم کو مکمل طور سے تسلیم کر لینا ہے, اس کے آگے پیشانی جھکا دینا ہے, یہ معنی ہوتا ہے مسلمان کا. تو ہمارا دین, ہمارا مذہب یا مسلمان آج اور کل کی پیداوار نہیں ہے, ان کا سلسلہ نسب ابراہیم علیہ السلام, نوح علیہ السلام اور آدم علیہ السلام تک پہنچتا ہے. اگر کسی کو واپسی کرنی ہے تو ان کو کرنی ہے جو بعد میں آئے. نبیوں کی مخالفت جس نے کی ہے ان کو واپسی کرنی چاہیے, نبیوں پر جو لوگ ایمان نہیں لائے ان کی واپسی کرنی چاہیے, نبیوں کی تعلیمات کی مخالفت کر کے بتوں کی عبادت میں لگ گئے ان کو واپسی کرنی چاہیے. ان کو واپسی نہیں کرنی ہے جو پہلے سے آدم علیہ السلام کے زمانے سے مسلمان چلے آ رہے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.